बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं यूसुफ मलिक दावत जन्नत का रास्ता चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में। दोस्तों, आज आपके सामने जो वीडियो लेके आए हैं, इसमें हम आपको बताएंगे कि अल्लाह के रास्ते में निकलने के वाले साथी मगरिब के बाद कैसे बात करें। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अकाबिरीन हज़रात अक्सर बताते रहते हैं, लेकिन मुख्तसरन अंदाज में हम आपके सामने उसका लब लुबाब पेश करेंगे, जिसका निचोड़ पेश करेंगे। उसको आप अगर जहन में रख के बात करें तो इंशाअल्लाह हर साथी बात करने के लायक, यानी मुज़ाकरा करने के लायक हो जाएगा। मुज़ाकरा असल है और मुज़ाकरे से भी ज़्यादा दावत के लिए फ़िक्र असल है कि अगर मुज़ाकरा नहीं होगा तो इंसान के दिल के अंदर ईमान कैसे बनेगा। मेहनत जो है वो मुज़ाकरे से ही दिल के अंदर उतरेगी। और असल चीज़ है कि दावत फ़िक्र के साथ दी जाए कि जब हम मगरिब की बात के लिए बैठें तो हमारे दिल के अंदर उम्मत का गम और उसकी फ़िक्र होना चाहिए कि कैसे हमारे तमाम ईमान वाले भाइयों की ज़िंदगियों में दीन और दीन की मेहनत वाले अमाल ज़िंदा हो जाएं। जितनी ज़्यादा फ़िक्र होगी वैसे ही अल्लाह ताला बात में असर पैदा करेंगे। चलिए अब हम बात शुरू करते हैं। ये बात किस तरीके से करना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र करम और एहसान है कि उसने हम सबको ईमान की दौलत से नवाजा है। ये ईमान जो है ये अल्लाह ताला की जितनी भी नेमतें हैं उन सब में सबसे अजीम नेमत है। और अल्लाह ताला ने बगैर हमारे दरख्वास्त किए हुए, बगैर हमारे एप्लीकेशन लगाए हुए हमें ईमान की दौलत से नवाज दिया। अब हमारी जिम्मेदारी ये है कि अपने ईमान को हम बनाएं और बचा के लेके जाएं। ये ईमान जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से दी गई एक अमानत है और इसे बचा के लेके जाना ये हमारी जिम्मेदारी है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हमें ईमान दिया, साथ में ईमान की मेहनत दी। हमें दीन दिया तो साथ में दीन की मेहनत दी। अगर दीन की मेहनत नहीं करेंगे तो दीन हमारी जिंदगियों में नहीं आएगा। ईमान की मेहनत नहीं करेंगे तो ईमान हमारे दिलों में नहीं आएगा। दीन को जिंदगी में लाने के लिए बाकायदगी से मेहनत करना है और तरतीब वार मेहनत करना है, कुर्बानियों के साथ मेहनत करना है, क्योंकि दीन जो है वो हमारी जिंदगियों में कुर्बानियों से आया है और कुर्बानियों से ही जिंदा रहेगा। क्योंकि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन और हम सब के आका पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर कुर्बानियाँ न दी होती तो दोस्तों ये ईमान हम तक न पहुँचता। तो इसलिए हमें भी दावत की मेहनत के लिए बाकायदगी से जान, माल और वक्त की कुर्बानी देना पड़ेगी। कुर्बानी देना ही पड़ेगी। अगर हम ये सोच रहे हैं कि हम घर बैठे ईमान को पालें, घर बैठे हमारी ज़िंदगी में दीन आ जाए, तो दोस्तों ये हमारा सोच हमारी बहुत बड़ा धोखा है। तो हमें इस धोखे से निकलना है, क्योंकि अगर बगैर मेहनत का दीन देना होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम से दीन की मेहनत नहीं करवाते। कि ऐसे ऐसे वाक़यात हमारे सामने हैं। अगर हम हयातुस सहाबा पढ़ें, अगर हम फ़ज़ाइल अमाल पढ़ें, हिकाया सहाबा पढ़ें, तो बात हमारी समझ में आ जाएगी दोस्तों कि किस तरीके से सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन ने अब दीन को अपनी ज़िंदगी में लाने के लिए और दीन के लिए, इशाअत के लिए कितनी मेहनत की और कितनी मशक्क़त की और कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी। एक बार का वाक़या है कि जंगे तबूक का मौका है और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने घर से सारा का सारा सामान लेके अल्लाह के रास्ते में पेश कर रहे हैं। और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत खुश हैं, क्योंकि उस वक्त वो काफ़ी खुशहाल थे। उन्होंने कहा कि आज हम अबू बकर से ऊपर नंबर ले जाएंगे।
صحابہ کرام کے اندر نیکیوں کی حرص تھی کہ ہم کیسے زیادہ نیکیاں حاصل کر لیں۔ چنانچہ وہ اپنے گھر سے جو بھی تھا اس کا آدھا لے کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی مقدار جو اللہ کے راستے میں دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں پوچھا کہ تم کیا چھوڑ کے آئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے پوچھا تم کیا لائے، کہا ایک تہائی لائے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا تم کیا لائے، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آدھا لے آئے اور آدھا گھر والوں کے لیے چھوڑ آئے۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے اللہ کے نبی نے کیا پوچھا کہ گھر پہ کیا چھوڑ آئے، یہ نہیں پوچھا کیا لائے، کہا گھر پہ کیا چھوڑ آئے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے گھر کا سارا مال اللہ کے راستے میں پیش کر دیا تھا۔ کہا کہ اے اللہ کے نبی میں نے گھر پہ صرف اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ کے آیا۔ واقعات میں آتا ہے کہ کچھ ڈھونڈ رہے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر میں کوئی چیز ڈھونڈ رہے تھے، یعنی سارا سامان سمیٹ لیا اللہ کے راستے میں دینے کے لیے، کوئی چیز ڈھونڈ رہے ہیں۔ تو ان کی بیٹی صاحبہ بولی کہ ابا جان کیا ڈھونڈ رہے، کہنے لگے یہاں پہ ایک سوئی رکھی ہوئی تھی وہ نہیں مل رہی۔ ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ ایک سوئی بھی اپنے گھر کے اور گھر والوں کے لیے نہیں چھوڑی، بلکہ وہ بھی اللہ کے راستے میں پیش کر دی۔ یہاں تک کہ گھر کے دروازے پہ پڑا ہوا کپڑے کا پردہ وہ بھی اتار کے جو ہے اپنے بدن پہ لپیٹ لیا، جو کہ بورے کا غالباً رہا ہوگا، اور اپنے تن کے کپڑے بھی اللہ کے راستے میں پیش کر دیے۔ یہ صحابہ کرام کی قربانی تھی۔ یہ تو ان کا درجہ ایمان اتنا زبردست تھا دوستو کہ انہوں نے اتنی بڑی قربانی دی، لیکن ہم سے اتنی بڑی قربانی نہیں چاہی جا رہی، بلکہ ہم سے تو اس سے بہت کم درجے کی قربانی چاہی جا رہی۔ اور یہی نہیں کہ جب یہ سارا کا سارا سامان جمع ہوا ایک جگہ اللہ کے راستے میں جانے کے والے جو ساتھی تھے ان کے لیے کہ ان میں تقسیم کیا جائے گا، تو ایک صحابی جو تھے ان کے دل کے اندر بھی یہ چسک تھی اور قلق تھا کہ ہم بھی اللہ کے راستے میں مال خرچ کریں، لیکن ان کے دونوں بازو ٹوٹے ہوئے تھے یا غالباً کٹے ہوئے تھے، واللہ اعلم۔ تو ان کے پاس مال و زر بھی نہیں تھا اور قریب بھی بہت تھے۔ انہوں نے جا کے کسی مشرک کے یہاں کام کیا اور پورے دن اس کے جو ہے اپنے دانتوں سے ڈول کھینچ کر کنویں سے اس کے کھیت کو سینچا۔ دوستو بات کرنا تو بہت آسان ہے، لیکن ذرا غور کریں کہ اس علاقے میں کنویں کتنے گہرے ہوتے ہیں، اور ان کو دانتوں سے کھینچ کے، رسی کو دانتوں سے کھینچ کے ڈول سے پانی سے جو ہے کھیت کو سینچنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہ پورے دن کی محنت اور بدلے میں کیا ملی؟ 6-7 کھجوریں، وہ لا کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دیا کہ اللہ کے نبی یہ پورے دن کی میری مشقت کی جو ہے یہ محنت ہم نے جو کی اس کے بدلے میں ملی ہیں، آپ اس کو قبول فرما لیجئے اللہ کے راستے میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پوری بات پتہ چلی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تمام مال کے ڈھیر پہ وہ 6 کھجوریں بکھیر دیں اور کہا کہ ان کھجوروں کی برکت سے اللہ تعالیٰ یہ تمام مال قبول فرما لیں گے۔ تو دوستو ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ صحابہ کرام کے دل کے اندر قربانی کا کیا جذبہ تھا۔ صحابہ کرام نے اپنی صلاحیتوں کو صرف لگایا ہی نہیں تھا دوستو دین پہ، بلکہ جھونک دیا تھا۔ صحابہ کرام نے اپنی صلاحیتوں کو جھونک دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ رضی اللہ تعالی عنہم ورضوا عنہ بن گئے، یا اللہ ان سے راضی ہو وہ اللہ سے راضی۔ تو دوستو تھوڑی سے وقت کی اگر ہم قربانی نہیں دیں گے اللہ کے راستے میں، اور ہم یہ سوچیں کہ ہم جو ہے ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جائیں، تو دوستو بڑا مشکل ہے۔ انشاءاللہ باقی کی بات اگلی ویڈیو میں آپ سے کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور ساتھ ہی ساتھ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حافظ حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔